ہرنائی میڈیکل سٹور ایسوسی ایشن صدر اور سینئر صحافی چیئرمین ثانی حقوق عبدالسمد سمتری ایف سی کیمپ ہرنائی میں آئی جی ایف سی نارتھ بلوچستان محمد یوسف منچو کا عید الاضحیٰ کے دن ملاقات کر رہے ہیں. اس دوران سیکٹر کمانڈر نارتھ بلوچستان بریگیڈیئر ہارون اور ونگ کمانڈر ایف سی ہرنائی 114 ونگ کرنل جاوید اقبال بھی موجود. ملاقات میں عید مبارک دینے کے ساتھ ساتھ علاقائی مسائل پر بات چیت ہوئی. حالیہ بارشوں سے ہونے والے نقصانات سے آگاہ کیا گیا. رنجیب اللہ شاہ, گریٹ نیوز ہرنائی.